बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है खैर वफ़ियत से होंगे। मज़ीद डिस्कशन करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियोस को लाइक किया करें, शेयर किया करें और कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का ज़रूर इजहार किया करें। अज़ीज़ भाइयों, आज बड़ी अहम वीडियो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मेरे साथ ये जो बच्चा आपको नज़र आ रहा है, इसका नाम उस्मान है। ये किस तरह ज़िंदगी का सताया हुआ और किस तरह ज़िंदगी से मायूस हमारे तक पहुंचा, हम इसकी डिटेल भी आपको बताएंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। उस्मान, कैसे हो आप? शुक्र अल्लाह का, ठीक। आप पहले ये बताएं कि जब अल-सुफ़ा मरकज़ में आने से पहले रोड पे लाहौर में जब आप मिले थे, उस वक़्त आप क्या सोच रहे थे, क्या ढूंढ रहे थे अपने लिए? मैं अपने लिए बस सोने की जगह ढूंढ रहा था, लेकिन बहुत परेशान था, जगह नहीं मिल रही थी। मुझे एक मुनीर भाई मिले थे रात के 12 बजे, तकरीबन रात के 12 ही बज रहे थे। तो अजीज़ भाइयों, ये वो बंदा है जो बेसहारा था और रात के 12 बजे रोड पे सोने के लिए जगह ढूंढ रहा था। जी हाँ, इस बच्चे के माँ बाप ज़िंदा हैं, ये नहीं है कि फ़ौत हो गए हैं, लेकिन बाप ने अपनी शादी कर ली आपस की रंजिशों की वजह से और माँ ने अपनी शादी कर ली। इस बच्चे को जगह जगह पे धक्के खाने पड़े, कभी सुतेली माँ की गालियाँ झेलना पड़ी और कभी बाप से बेदखली के स्टाम्प लेके सड़कों पे मांगना पड़ा। तो उस्मान, आप ये बताएं कि अब आप क्योंकि पहले तो आप स्कूल नहीं गए, शुरू से नाबीना थे आप, तो इस वक्त आप क्या महसूस कर रहे हैं इस इदारे में आके? अब मैं बहुत खुश हूँ और बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजार रहा हूँ। इदारों में मसलन पढ़ता हूँ और क्या नाम है, हुनर भी सीखता हूँ। अब मैं बहुत खुश हूँ अपनी ज़िंदगी में और सारी परेशानियाँ अब दूर हो गई हैं। इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो आगे भी जो परेशानियाँ हैं वो भी ख़त्म हो जाएंगी। माँ बाप के जो रवैये हैं, जो सलूक हैं, कैसे सलूक थे आपके साथ, क्या जुल्म हुआ, ज़रा थोड़ा सा बताएं हमें। बस मेरी अपनी वालदा थी तो वो मसलन कि उन्होंने भी शादी की तो वो भी जुल्म मुझे झेलने पड़े, मांगना पड़ा, उनके लिए माजूर थी, उनका ऑपरेशन करवाना पड़ा। और वालिद ने जो शादी की थी तो वो सुतीली वालदा रहने नहीं देती थी। छोटी बहन को 12 साल की उम्र में शादी की उसकी, तो मैं ख़ुद मांग के उनको ला के देता रहा हूँ और मुझे बेदखल किया बहुत। मैं थानों में भी गया, हर जगह पे मैं गया, लेकिन उस्मान, अब्बू आपके जब आप मांग के लाते थे तो मना नहीं करते थे कि बेटा मांगना बुरी बात है? वो खुद ही बोलते थे कि जाओ बस अपने लिए लाओ और इनको भी ला के दो, खिलाओ और ख़ुद भी खाओ। और उल्टे इल्ज़ाम लगाते थे कि अच्छा, तो ये देखें अज़ीज़ भाइयों कि ये बच्चा वो है कि जिसके वालिद इसको कहा करते थे कि आप मांग के लाओ। मैं इसी बात के ऊपर हमेशा बात करता हूँ कि माँ बाप नाबीना अफराद के ऊपर वो तवज्जो नहीं देते जिसके ये लोग मुस्तहिक हैं। अगर ये इदारा ना होता तो पता नहीं उस्मान कौन सी रोड पे सो रहा होता, कौन सी पार्क में सो रहा होता। उस्मान का कहना ये है कि ये पिछले 6 साल से कभी अपनी माँ के पास जाता था तो उसका शोहर निकाल देता था, कभी अपने बाप के पास आता था तो उसकी बीवी निकाल देती थी और बाप मुझे ये कहा करता था कि जो है आप मांग के लाओ। उस्मान ने जब ये महसूस किया कि ये बेसहारा है, इसके पास रहने के लिए छाँव नहीं है, छतरी नहीं है, तो इसने अपने बाप से कहा कि आप मुझे अपनी प्रॉपर्टी में से, अपनी जायदाद में से कोई हिस्सा ही दे दें, चलें अगर मैं मांगूंगा भी तो शाम को आके कहीं सो तो जाया करूंगा। ये जुर्म करने की वजह से इस बच्चे को वालिद साहब ने जो है वो घर से बेदखल कर दिया, इसको अखबार में इश्तिहार दे के आक कर दिया। लेकिन इसका ये कहना है कि जब ये थाने में गया तो SHO साहब ने, ये थाना वज़ीराबाद की बात है, सदर थाना की बात है, SHO साहब ने कहा कि बेटा आप कानूनी कार्रवाई नहीं कर सकते और आप अब हम भी आपका कुछ नहीं कर सकते। और उस्मान या ये कहता है कि मैंने माना कि मैं दुनिया में कमज़ोर था, मैंने ये माना कि मैं कुछ नहीं कर सकता था, लेकिन मैंने अपना फ़ैसला अल्लाह पे छोड़ दिया है। अल्लाह इंसाफ़ करने वाला है। और उस्मान जो है ये आज अल्हम्दुलिल्लाह इस इदारे में मौजूद हैं। तो इनकी अभी भी ये ख्वाहिश है जो हर बच्चे की ख्वाहिश होती है कि मैं स्कूल जाऊँ, मैं यूनिफॉर्म पहनूँ, मैं अपने दोस्तों के साथ खेलूं।
ایسی خواہشیں عثمان کی بھی ہیں جو کہ الحمدللہ الصفا مرکز آف دی بلائنڈ جو ہے وہ پوری کر رہا ہے. آج عثمان بتائیں نا، آپ نے وہ جو بریل لینگویج کی پہلا سٹیپ ہوتا ہے الف بے، کیسے سیکھی آپ نے اور کیا محسوس کیا؟ جی میں نے بہت اچھے طریقے سے وہ پڑھنی سیکھ لیا اور بہت اچھا لگتا ہے پڑھنے میں، اور اس میں اپنی زندگی کی ایک نالج حاصل ہوتی ہے اور انسان کو پتہ چلتا ہے کہ زندگی میں جینے کے طریقے کیسے ہوتے ہیں، اور اب بہت سکون ہوتا ہے اگر پڑھے لکھے جائے انسان تو وہ کسی مقام پہ پہنچ جاتا ہے. یہ میں نے بہت سنی تھی اور دوسرے بچوں کو بھی دیکھا تھا، اور جب دوسروں کو دیکھتا تھا اور خود پہ مجھے حیرانگی ہوتی تھی کیونکہ میرے ساتھ ماں باپ کا سہارا نہیں تھا، اس لیے میں پڑھ نہیں سکا. کبھی کہا نہیں تھا امی کو جب کراچی ہوتے تھے یا جب لاہور میں ابو کے پاس آتے تھے کہ مجھے اسکول میں داخل کروائیں؟ نہیں، انہوں نے کبھی مجھے ایک بندے نے بولا بھی تھا تو اسکول پڑھا کر. میں نے اپنے والد کو بولا کہ بے فارم نکال کے دو، والد نے بولا وہ پھاڑ دیے ہم نے. میں نے کہا مجھے نئے نکال کے دو تو میں جا کے اپنے اسکول میں شیراں میں پڑھوں گا، تو کیا نام ہے پڑھ لکھ کے کچھ بنوں گا، آپ کو بھی کچھ سکون ہو جائے گا، مجھے بھی ہو جائے گا، لائف بن جائے گی، کوئی زندگی کا مقصد مل جائے گا جینے کا. لیکن نہیں مانا کوئی بھی، پھر پریشانیوں کے حالات کا مقابلہ کرتا رہا بس. عزیز بھائیو، یہ عثمان ہے. جب اس کے والد صاحب نے اپنا مکان بیچ دیا تو اس کی جو نظر ہے وہ موتیے کی وجہ سے خراب ہوئی ہے. تو ڈاکٹرز نے کہا کہ آپ کا آپریشن ہے. آپریشن کے لیے ان کے ڈاکومنٹس بن گئے. عثمان ذرا بتائیں وہ کون سی ڈیٹ تھی، کون سا سن تھا جب آپ کا آپریشن تھا، اور والدین نے کیا کیا آپ کے ساتھ؟ جی وہ سن 2017 تھا، اور میرا سن 2017 میں میرا پہلے لیزر آپریشن ہوتا رہا، آنکھ میں سے آئل نکالتے تھے کیونکہ پہلے بھی میرے 2 آپریشن ہو چکے تھے رحمت آئی ہاسپٹل میں. تو ادھر میرا آپریشن ہونا تھا 3 تاریخ کی. انہوں نے 3 تاریخ دی تھی کہ آپ کا 3 تاریخ والے دن آپریشن ہوگا بڑا. تو ستیلی والدہ نے میرے کیا نام ہے سارے کاغذ جلا دیے. لڑائی ان کی میرے والد صاحب کے ساتھ تھی، لیکن کاغذ انہوں نے میرے جلائے کیونکہ وہ مجھے صحیح ہوتے ہوئے دیکھ نہیں سکتی تھی. تو عزیز بھائیو، والدین تو اگر کسی بچے کے پاؤں میں کانٹا چبھ جائے تو وہ برداشت نہیں کر سکتے، لیکن اس کی نظر کی روشنی کو آگ کی روشنی کی نظر کر دیا گیا، اور یہ بچہ ہمیشہ کے لیے نظر سے محروم ہو گیا. اچھا عثمان، جب آپ کے کاغذ جلا دیے والدہ نے آپریشن کے، تو والد صاحب نے کیا کہا؟ ان کو کچھ نہیں کہا؟ کچھ بھی نہیں کہا، بس چپ کر کے بیٹھے رہے، ان کو دیکھتے رہے اور کچھ بھی نہیں بول سکے. پتہ نہیں کیا تھا ان کو کہ ان کو کچھ کہہ نہیں سکے. لیکن پھر میں بھی عثمان کیا گلے ہیں والدین سے، کیا گلا ہے؟ بس یہی گلا ہے کہ میرے ساتھ اچھا نہیں کیا. ابھی ان کے بھی ایک بیٹا ہے، سال کا بیٹا، 2 سال کی بیٹی ہے، ان کے ساتھ بہت پیار کرتے ہیں، اور اپنے کیا نام ہے بیوی کے بھائیوں کے ساتھ بھی بہت پیار کرتے ہیں. وہ بھی میرے جتنے ہیں، میرے سے چھوٹے ہیں، ہر چیز دیتے ہیں ان کو، بائک وغیرہ ادھر ادھر ہر چیز، لیکن ہمیں کوئی چیز نہیں ملتی. عزیز بھائیو، یہ وہ لوگ ہیں، یہ وہ بچہ ہے کہ جس کو نہیں پتہ کہ والدہ کا پیار کیا ہوتا ہے، والد کا پیار کیا ہوتا ہے. اگر آپ ان بچوں کے لیے والدین اور والدہ اور والد کی شفقت بننا چاہتے ہیں، ان سے پیار کرنا چاہتے ہیں، تو اس کا اظہار ضرور کریں. اس ادارے میں آئیں، ہمارے پاس آئیں، ہمارے مرکز میں آئیں اور ان کے سر پہ دستے شفقت رکھیں، کیونکہ اس جیسے کئی اور لوگ ہیں کہ جن کا والدین جیسے رشتے سے بھی اعتبار اٹھ گیا ہے. اگر یہ بچہ نظر والا ہوتا، جیسے گھر سے بار بار دھتکارا گیا تھا، تو یہ کوئی کام کر لیتا، کوئی مزدوری کر لیتا، لیکن یہ کچھ نہیں کر سکتا تھا کیونکہ اس کے پاس علم نہیں تھا. یہ نابینا تھا اور یہ مجبوراً مانگنے لگا. لیکن الحمدللہ اللہ نے احسان کیا اور ہمیں اس کا ذریعہ بنایا. آج یہ اس ادارے میں موجود ہے، اس گھر میں موجود ہے، جہاں پہ اس کو تعلیم بھی دی جاتی ہے، کھانا بھی دیا جاتا ہے. اور اس جیسے پتہ نہیں کتنے بے سہارا نابینا افراد روڈز پہ جو ہیں وہ پھر رہے ہوں گے. کوئی کہیں سوتا ہوگا، کوئی شیلٹر ہوم میں سوتا ہوگا، کوئی کسی پارک میں سوتا ہوگا، کوئی کسی کے ظلم کا شکار ہوگا، کوئی کسی کے ظلم کا شکار ہے. آئیں آج ہم یہ عہد کریں کہ ہم کسی نابینا یا کسی بھی بچے پہ ظلم نہیں ہونے دیں گے. آئیں اس ادارے کو اس قدر مستحکم کریں کہ یہ
ظلم کرنے والا ہاتھ روک سکے، اس کو توڑ سکے، اور یہ نابینا افراد کی عزت کو مجروح ہونے سے بچا سکے، اور ان کو پاکستان کا باعزت شہری بنا سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔